یہ پیغام پاکستان کے احمدیہ برادری کی حمایت میں ہے۔ ملک کے ایک ذمہ دار اور بیدار شہری ہونے کے ناطے میں اس برادری کے خلاف مذہبی جماعتوں اور سیاستدانوں کی طرف سے نفرت کی حالیہ مہم کی سخت مذمت کرتی ہوں۔ میں اپنے ہم وطنوں سے التماس کرتی ہوں کہ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے الفاظ نہ بھولیں۔ آپ اپنے مندروں میں جانے کے لیے آزاد ہیں۔ آپ اپنی مساجد یا پاکستان کی اس ریاست میں کسی بھی عبادت گاہ میں جانے کے لیے آزاد ہیں۔ آپ کا تعلق کسی بھی مذہب، مسلک یا ذات سے ہو، کاروبار ریاست کا اس سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ قائد اعظم کے احترام میں اور اتحاد پاکستان کی خاطر میں آپ سے درخواست کرتی ہوں کہ اپنے احمدیہ بھائیوں اور بہنوں کی حمایت میں اس پیغام کو پھیلائیں، اور میں صدر پاکستان، وزیر اعظم اور چیف جسٹس آف پاکستان سے بھی درخواست کرتی ہوں کہ وہ اس بنیاد پرستی اور انتہا پسندی کے خلاف فوری کارروائی کریں جو کہ ہمارے معاشرے کو تہ و بالا کر رہی ہے۔